वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में एक दफ़े फिर हम बात करेंगे जो ओवरऑल इस वक्त न सिर्फ माशी बल्कि सियासी सूरत हाल है और ख़ास तौर पर जो इस वक्त बिजली की सूरत हाल है मुल्क में। दबाव और चैलेंजेस जो हैं वो हुकूमत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा है। पेट्रोल की कीमत हो, गैस की कीमत हो, बिजली की कीमत हो, ये सारी इनके इजाफे भी हुकूमत अनाउंस कर रही है, जिसकी वजह से सियासी तौर पर तनकीद उन पर बढ़ रही है। मगर साथ साथ मुल्क में इस वक्त गर्मी जो है उसकी भी एक शदीद लहर जो है वो नज़र आ रही है और साथ में लोड शेडिंग का भी जिक्र हर तरफ से हो रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुल्क में इस वक्त 5 से 12 घंटे तक की लोड शेडिंग जारी है मुख्तलिफ इलाकों के अंदर। हुकूमत इस हवाले से काफ़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी कर चुकी है, दावे भी कर चुकी है। आज उन्होंने एक दफ़े फिर इस बात को दोहराया है कि मुल्क में आज से जो लोड शेडिंग है वो 3.5 घंटे से कम रहेगी। मगर अगर मुल्क में इधर उधर मालूम किया जाए और जो मीडिया रिपोर्ट्स भी सामने आई हैं तो उनके मुताबिक 3.5 घंटे से ज़्यादा के दौरानिए की लोड शेडिंग लोग बर्दाश्त कर रहे हैं और बहुत तनकीद हो रही है। हुकूमत ऑब्वियसली सारा जो इसका मलबा है वो पिछली हुकूमत पर डाल रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये इल्ज़ाम लगा रही है कि ना तो उन्होंने ईंधन का बंदोबस्त किया, ना बिजली की पैदावार बढ़ाने के हवाले से कोई कदम उठाया, ना कोई मंसूबा लगाया। ये भी कहा जा रहा है कि ऑब्वियसली गर्मी भी इस दफ़े बहुत ज़्यादा ज़रा जल्दी पड़ गई, उससे भी प्रॉब्लम है। पेट्रोल की प्राइसेस इंटरनेशनल, दैट्स ऑल्सो एन इशू। मगर ऑब्वियसली तज्ज़ियाकारों से अगर बात की जाए तो वो ज़रा एक मुख्तलिफ तस्वीर पेश करते हैं। उनके ख़्याल में ये सप्लाई एंड डिमांड का मामला है, एनर्जी रिसोर्सेज की हैंडलिंग का इशू है, इंटरनेशनल क्राइसिस है, वो भी है। सियासी महाज को देखा जाए तो वो भी कोई ख़ास ठंडा नहीं है, वहाँ भी हलचल उतनी ही है। इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च तो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने ख़त्म कर दिया, मगर वो एक बार ये कह रहे हैं कि अगर इलेक्शंस अनाउंस ना हुए तो वो दोबारा लॉन्ग मार्च कर सकते हैं। वो हुकूमत से मुज़ाकरात करने के लिए भी तैयार है, मगर उससे पहले भी उनकी शर्त यह है कि इलेक्शंस अनाउंस किए जाएं। दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक दफ़े फिर ग्रैंड डायलॉग की तजवीज़ दे दी है। ग्रैंड डायलॉग किसके दरमियान होगा, किस इशू पे होगा, ये इतना क्लियर नहीं है, बट ऑब्वियसली उन्होंने कहा है कि हेल्थ जैसे है, एजुकेशन है, इकॉनमी है, इसके ऊपर कोई ना कोई फ़ैसले जो है सबको मिलके करने चाहिए। ये पहला मौका नहीं है कि इस तरह की गुफ्तगू हुई। इससे पहले आसिफ सईद खोसा साहब साबिक़ जो चीफ जस्टिस है और रज़ा रब्बानी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मेंबर हैं, उनकी तरफ से भी इस तरह की बातें हुई हैं। मगर क्या जो ये ग्रैंड डायलॉग की ऑफ़र अब शहबाज शरीफ साहब ने की है इसमें कोई ज़्यादा तफसील है? क्या उन्होंने सोचा है कि व्हाट एग्जैक्टली डज़ ही मीन बाय? इन सारे मामलात पर हम गुफ्तगू करेंगे, बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम बात करेंगे सारी जो इस वक्त सियासी और मुआशी सूरत हाल है, जो बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से सूरत हाल है। और हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, सीनियर नायब सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। सर सवाल तो आपसे बहुत से पूछने हैं क्योंकि गर्मी भी बहुत है, लोड शेडिंग भी बहुत है, हम लोगों सबके मूड भी उसकी वजह से ख़राब है। पर सर सबसे पहले एक बड़ा छोटा सा सवाल है। सर ये मिफ्ता इस्माइल साहब को ज़रूर हंसना होता है जब भी वो हमें बताते हैं कि वो हमारे ऊपर एक पेट्रोल का बम गिराने लगे। नहीं, वो पेट्रोल की बात नहीं है। वो सर आप भी हंस रहे हैं, आप लोग हम पे हंसते हैं। मैं उधर ही था, नहीं मैं हंसता नहीं हूँ। मैं तो हमेशा ये कहा है, ये वो मसला था जिसमें कोई चॉइस नहीं थी, कोई हमें भी ऑप्शन नहीं थे। हंस के तो ना अनाउंस करें वो हंस के देखे। वो अभी आज जो ये तो टेलीवाइज स्पीच नहीं थी, ये तो मुकामी सतह की थी, तो वहां पर जो ऑडियंस था उसमें से 2-3 कमेंट्स पास हुए। उसके ऊपर मिफ्ता साहब ने एक कमेंट पास किया उस पे। सर बट इट लुक्स, आई मीन द ऑप्टिक्स आर वेरी बैड एंड इट लुक्स वेरी कैलस। वो लगता है कि वो जैसे हम पे हंस रहे हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ वो इंटरैक्टिव सेशन था, वो कोई स्पीच नहीं थी एक डायरेक्ट। अच्छा सर, ये तो फिर हमारा प्रोटेस्ट रिकॉर्ड हो गया। नहीं, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। उसकी ऑप्टिक्स को अच्छे नहीं आए, लेकिन वो मामला कुछ और था। आप जो मर्जी कह लें सर, बट ये तो बड़ी ज्यादती। अच्छा सर बताएं, आप 2 दिन से ये हमसे वादे कर रहे हैं या दावे कर रहे हैं, जो भी लफ्ज़ आपको पसंद हो, कि लोड शेडिंग जो है वो 3.5 घंटे तक आ जाएगी। बट सर
جب ادھر ادھر سے رپورٹس آتی ہیں ملک پہ جو ٹیلی ویژن چینلز پہ چل رہا ہے، تو سر وہ تو لگتا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کہیں سے بھی آپ نے 3.5 گھنٹے پہ کم نہیں کی۔ دیکھیں میں سیدھی بات کرنی چاہیے جی، آپ کے کچھ ہائی لاس فیڈرز ہیں جو تقریباً 10% کے فیڈرز ہیں پاکستان میں، ان پہ آپ کو 7 سے 9 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کرنی پڑتی ہے۔ یہ آج کی نہیں ہے، پچھلے 10 سال سے یہی ہو رہا ہے۔ کل جو نمبرز ہیں وہ 81% جو فیڈر تھے کل، اس میں 4 گھنٹے سے کم کی لوڈ شیڈنگ تھی۔ 81 فیڈر، 81%۔ سر بٹ لوگ یہی تنقید کرتے ہیں نا کہ وہی اب آپ بھی جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ فگرز کے اوپر چلی جاتی ہے۔ اب آبویسلی آپ کے پاس حکومت کے فگرز ہیں، ہمیں نہیں، بٹ ہم تو جو لوگوں سے سنتے ہیں، بالکل دیکھیں وہ تکلیف جس کو ہوتی ہے بالکل بیان کرتا ہے۔ کچھ جگہیں ایسی ہیں، میں نے کہا نا کہ 10% جو فیڈرز ہیں ان پر 7 سے 9 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے۔ سر بٹ جب ہم ٹی وی پہ رپورٹس دیکھتے ہیں تو وہ تو 10% سے بہت زیادہ لگتا ہے۔ دیکھیں اس کے بعد میں نے کہا نا کہ 81% 4 گھنٹے سے کم ہے، تو باقی 7-8% ایسے ہیں جہاں پر 4 گھنٹے سے زیادہ ہو رہی ہے، اسی پر ہم قابو پا رہے ہیں۔ اور مجھے آج امید ہے کہ آج کے جو دن ہے اس میں 3.5 گھنٹے کے ایوریج ہوگا۔ یہ کوشش ہے۔ یقیناً کئی جگہ ایسا ہوتا ہے، کوئی ٹیکنیکل مسئلہ آ جاتا ہے، کوئی فالٹ آ جاتا ہے، ہزاروں فیڈر ہیں، ان میں سے کئی سو میں بھی ایسا مسئلہ آ جاتا ہے، یقیناً تکلیف دہ معاملہ ہے۔ اچھا سر، یہ یہاں پر 2 ایشوز ہیں۔ ایک یہ کہ اب آبویسلی آپ نے یہ بھی کہا بائی دی اینڈ آف دا منتھ اس میں اور بہتری آ جائے گی۔ جی انشاءاللہ۔ اچھا اس پہ سر اگر ہم یہ کاؤنٹر کریں اس طرح کر کے کہ یہ تو وہ والی بات ہے نا ہر حکومت کرتی ہے، بیکاز آپ کو بھی پتہ ہے کہ جون کی اینڈ تک ذرا بارشوں کا بھی چانس ہوتا ہے، موسم بہتر ہو جائے گا، تو یو ہوپنگ کہ وہ لوڈ یا ڈیمانڈ اتنی کم ہو جائے گی کہ آپ لوگ کر سکیں۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، جولائی میں بھی ڈیمانڈ یہی رہتی ہے بلکہ تھوڑی بڑھ جاتی ہے۔ اس کے بعد جولائی کے اندر سر جون کے جو وہ بارشوں سے پہلے کا ایک وقت جولائی میں آ کے بیسٹ آف ٹائمز وی ہیو لوڈ شیڈنگ ان دی کنٹری، جولائی کے مڈل میں یا تیسرے ہفتے میں آ کے ہائیڈل بڑھ جاتا ہے، لیکن یہ ابھی 600 ایڈ ہو رہا ہے 15 جون کو 600 میگا واٹ، اور 2240 ایڈ ہو رہا ہے 29 جون کو، تو 30 جون کو یہ حالات کافی بہتر ہوں گے۔ یہ کول کے پلانٹس تھے جن کا کول آرڈر نہیں کیا گیا تھا۔ پھر میں کہوں گا میں کسی پہ الزام نہیں لگانا چاہتا، بٹ یہ سب معاملات ملے ہیں لیگیسی میں، تو ان کو ہم مینیج کر رہے ہیں۔ اچھا سر، اگر یہی جو آپ نے ہائی لاس فیڈرز کی بات کی، تو سر یہ نئی بات نہیں ہے آپ کی، جب پہلے بھی حکومت تھی تو یہ ایک ایشو تھا، بٹ سر اس کے اوپر بھی تو وی ہیو ٹو فائنڈ اے سولوشن۔ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ جو اگر وہاں کوئی جو بل دے بھی رہا ہے تو اس کے اوپر یہ تو یہ if I may use the analogy یہ تو FCR والا طریقہ ہو گیا نا کہ غلطی اگر بہت سب کی ہے تو جو غلطی نہیں بھی کر رہے ان کو بھی سزا ملے گی۔ اس کا کوئی حل ہمیں ڈھونڈنا چاہیے، this is not humane۔ دیکھیں اس کا حل ایک ہی ہے کہ یہ صوبائی حکومتیں جو ہے نا یہ بجلی کا معاملہ لے لیں، تو سر یہ کیونکہ پولیس ان کے پاس ہے، ایڈمنسٹریشن ان کے پاس ہے، جو محکمہ ہے وہ کچھ کر نہیں سکتا۔ آپ کسی گھر جائیں گے آگے سے لوگ مارتے ہیں۔ نہیں بالکل سر، تو یہ جہاں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے، زیادہ تر علاقے وہ ہیں جہاں لا اینڈ آرڈر ذرا ویک ہے، اس لیے اس کا یہ آج 8-9 سال سے معاملہ ہے، اس کا حل نکلا کوئی نہیں ہے۔ 4تھی-5ویں حکومت ہے، نکلا کوئی حل نہیں ہے۔ یہ کیا اس لیے جاتا ہے کہ اگر آپ نہ کریں پھر جو لاسز ہیں وہ آپ کو برداشت کرنے پڑیں گے، آپ کا بل 3-4 روپے اور مزید بڑھ جائے گا۔ نہیں سر وہی تو پھر کہہ رہی ہوں نا کہ یہ آپ کو مسئلہ بھی پتہ ہے، آپ کو اس کا حل بھی پتہ ہے، تو اب آپ بھی حکومت میں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی حکومت میں، 18th امینڈمنٹ اتنی بڑی چیز آپ لوگوں نے پاس کر دی، اب یہ بھی کر لیں آپ لوگ، یہی تو کہہ رہے ہیں۔ بالکل، میں تو اس بات کا کہ حق میں ہوں، اور یہ ہم نے صوبائی حکومتوں کو اب کہنا ہے یہ بجلی اور گیس آپ لے لیں، گیس کی بھی جی دونوں لے لیں۔ بٹ سر از اٹ گوئنگ ٹو بی ایز دینے کے لیے تو آپ تیار ہوں گے، بٹ وہ لینے کے لیے کیوں تیار ہوں گے؟ دیکھیں ان کو اگر گیس کی مالک تو وہی ہے نا، گیس کی ملکیت لے لیں۔ اس طرح بجلی بھی ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ آئین میں بھی صوبے کا حق ہے، تو وہ اپنے حقوق بھی لیں، ذمہ داریاں بھی لیں۔ انہوں نے پیسے تو لے لیے جو فائدہ تھا، ذمہ داری بھی قبول کر لیں۔ وہی تو کہہ رہی ہوں نا سر، 18th امینڈمنٹ کی اگر تھوڑی سی ہم بات کر لیں، ایون دو اٹس اے لٹل آف دا ٹاپک، تو اس کا اگر اس کے اوپر کوئی تنقید بنتی ہے تو وہ یہی بنتی ہے نا کہ آپ لوگوں نے حقوق تو دے دیے، ذمہ داری کسی پروونس کو نہیں دی، ذمہ داریاں ہیں وہ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے سر، نہ وہ ریونیو ریز کرتے۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کو میرے سے زیادہ پتا ہوگا، جو ایک کوئی بھی صوبہ خرچہ کرتا ہے کتنا اس کا پرسنٹیج جو ہے از ٹرانسفرڈ فرام دا فیڈریشن؟
90% से ज़्यादा। 90% से ज़्यादा। तो सर कौन सी फिर उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है? जिम्मेदारी नहीं की ना, उनको टैक्स की जिम्मेदारी दी गई, उनके पास इख्तियार आज मौजूद है, वो नहीं करते। सर तो फिर दैट मींस 18th अमेंडमेंट में भी कोई मसला है कि अब जब एनएफसी की बात आती है तो हुकूक तो इम्प्लीमेंट नहीं होते, तो तनकीद होती है, इस पे तो कभी कोई बात ही नहीं करता। नहीं, एनएफसी में उनके पास इख्तियार हासिल है, अगर वो पैसे ना इकट्ठे करें तो हम उसका कुछ नहीं कर सकते। सर तो फिर दिस इज अ प्रॉब्लम ना, बिकॉज इफ आई एम नॉट रॉन्ग, इंडिया के अंदर फॉर एग्जांपल आई थिंक जितना भी कोई स्टेट खुद रेज करता है तो द सेंटर मैचेस दैट, इस तरह की उनकी कोई अरेंजमेंट है उनकी, इस तरह की चीजें। हमारा डिविजिबल पूल, उसने वहाँ सूबे को ज्यादा इख्तियारात हैं टैक्सेस रेज करने के, यहाँ चंद चीज़ों पे, सर्विसेज पे आपने दिया हुआ है, इस किस्म की चीज़ों पे दिया हुआ है, लेकिन वो भी नहीं करते। मैं ये नहीं कहता कि वो उससे 50% या 60% कर लेंगे, लेकिन एक बड़ा चंक वो वहाँ से इकट्ठा कर सकते हैं, और हर पैसा मैटर करता है। इसी तरह जो गैस का है, गैस की ओनरशिप सूबे की है। But that's the gas that we produce, sir. अब तो हम ज्यादातर इंपोर्ट नहीं कर रहे। इंपोर्टेड गैस तो फिर अपनी, वो तो जिसे कहते हैं रिंग फेंस्ड है कि उसकी तमाम कीमत जो है यूजर अदा करता है, वो अलग चीज़ है, वो इम्पोर्टेड प्रोडक्ट है। जो डोमेस्टिक गैस है उसका मालिक सूबा है। नहीं सर, बट जो इम्पोर्टेड गैस भी है उसकी भी जो सारी कीमत है वो तो अभी रिसेंटली कानून पास हुआ है ना, जिसके बाद वो हम पे करेंगे। सर्कुलर डेट तो शायद इसीलिए डेवलप नहीं हुई है जो हमारी 2 गैस कंपनीज हैं, इसीलिए बिकॉज वो पहले तो चार्ज भी नहीं हम उसके लिए कर सकते। सर्कुलर डेट इसलिए पैदा हुआ है कि आपने बाहर की गैस लेकर सस्ती दे दी, वही तो कह रही हूं, सब्सिडी रखी नहीं। ये वही बात है जो पेट्रोल के साथ हुई है कि आपने पेट्रोल सस्ता बेचना। गैस तो सर आपके जमाने में आई ना। नहीं, तो हमारे जमाने में पूरी कीमत अदा, कंज्यूमर जो भी था इंपोर्टेड गैस का पूरी कीमत अदा करता था। आप जो भी एलएनजी, सेक्युलर डेट जो है हमारे गैस सिस्टम के अंदर, वो एलएनजी आने के बाद से नहीं अक्यूमुलेट नहीं, हमारे जमाने में एक पैसा भी सेक्युलर डेट नहीं था। सेक्युलर डेट वहां पैदा हुआ जब आपने एलएनजी लेकर आगे सस्ती दे दी। तो सर ये एलएनजी आई आप ही के जमाने में। एलएनजी सस्ती आप नहीं बेच सकते ना, आपने पूरी कीमत लेनी है, आपने सस्ती दे दी और सब्सिडी रखी नहीं। तो भाई जो चीज आप मिलनी तो हमें आपके जमाने में शुरू हुई ना, तो फिर जो भी पॉलिसी थी वो आपने बनाई। हमारे जमाने में पॉलिसी यही थी, इसको रिंग फेंस कहते हैं, कि तमाम अखराजात जो एलएनजी के साथ एसोसिएटेड हैं वो कंज्यूमर पे करता है, उसका टैरिफ है। एक मैं यही बात है, बुनियादी असूल है कि कोई चीज़ भी हुकूमत कीमत खरीद से कम फरोख्त नहीं कर सकती। ये बड़ी सीधी सी बात है। उसके अगर आप फरोख्त करेंगे तो बजट में प्रोविजन रखनी पड़ती है। यहाँ बजट में प्रोविजन कोई नहीं है। यानी आपने जो फर्टिलाइज़र है उसको एलएनजी देने 800 रुपये की, आज एलएनजी आ रही है 4800 रुपये की, तो 4000 रुपये का डिफरेंशियल कौन पे करेगा? उसकी कोई बजट प्रोविजन नहीं है। सही। अच्छा सर, थोड़ा सा बिकॉज वी हैव वेरी लिटिल टाइम, ये बताइएगा कि थोड़ा सा जो आज कुछ सुना है हुकूमत ने कंसिडर किया है कि कुछ ऑप्शंस हैं जिन पे वो काम करेंगे यही फ्यूल बचाने के लिए, जिस तरह वर्क फ्रॉम होम का ऑप्शन है, शायद छुट्टी आप कम करने लगे। एक पहले तो जो सैटरडे की छुट्टी थी उसको आपने बहाल कर दिया। काबीना में कंसिडर होने थे, मुझे मैं तो इल्म नहीं है कि काबीना में हुए नहीं। हमने रिकमेंडेशन बना के दी थी, 9 रिकमेंडेशंस थी। सर कुछ बताएं ना क्या मैं बता नहीं सकूंगा, मुझे नहीं पता काबीना ने अगर फैसला कर दिया। आप सर ब्रेनस्टॉर्मिंग किन रिकमेंडेशंस पे थी? अब तो ये ब्रेनस्टॉर्मिंग यही थी कि आप एक तो ये नॉर्मल रिकमेंडेशंस होती हैं कि आप मार्केट्स और ये शादी घर वगैरह इनका टाइम 10 बजे पे लिमिट कर दें। ठीक है। दूसरा ये था कि सैटरडे की छुट्टी जो है वो कर दें। तीसरी हमारी रिकमेंडेशन ये थी कि आप मज़ीद भी एक दिन वफाक में हर एम्प्लॉई को डिस्क्रिप्शन दे दें, सुपरवाइजरी ऑफिसर को, कि वो वर्क एट होम कर ले। यानी उससे भी आपका 4 दिन पे आपका वर्क वीक फिजिकली आ जाएगा, एक दिन वो हो जाए। इसके अलावा स्ट्रीट लाइटिंग का था, उसको 50% कर दें। जो पेट्रोल के कोटाज हैं उनको 1/3 रिड्यूस कर दें गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के लिए। बस तकरीबन इसी किस्म की रिकमेंडेशन थी। मुझे एक दो और भी थी, अब याद नहीं है। ठीक है जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। जो हम ब्रेक से वापस आएंगे हम बासी साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب سے اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں جو اوور آل اکنامک چیلنجز بھی ہیں اور سیاسی صورتحال بھی ہے. سر سیاسی صورتحال پہ بات کری بٹ ویری کوئکلی سر جو ہمارے گورنمنٹ آفیسز ہیں ان کے اندر تو ابھی بھی سارا کام فائلز پہ ہوتا ہے. کمپیوٹرز آدھے لوگوں کے پاس ہوتے نہیں ہیں, جو ہوتے بھی ہیں تو فائلز کی تھدیاں اوپر نیچے جاری ہوتی ہیں. کیسے آپ لوگ ورک فرام ہوم کریں گے؟ دیکھیں وہ اسی لیے ڈسکریشن دے دی نا آفیسر کو کہ وہ ایک اگر اس کے پاس 10 لوگ کام کر رہے ہیں, 2-3 آفس چل رہے ہیں, تو وہ ایک آفس کو بند کر سکتا ہے ایک دن. انہیں کوئی ایسا ٹاسک دے دی جو گھر سے کر لیں. ویسے ہی انہوں نے کام نہیں کرنا. بہت سے یہ بھی ایک رائے ہے کہ حکومت اگر 4 دن چلے تو شاید زیادہ ایفیشینٹ ہو جاتی ہے. چلے سر یہ پھر کر کے دیکھ لیں. نہیں میں اس کو ٹرائی کرنا چاہیے. دنیا کر رہی ہے کہ 4 دن حکومت چلے. جیسے اب فرانس میں جو اسکول ہے 4 دن کر دیے انہوں نے. بچے 4 دن جاتے ہیں, منڈے ٹیوزڈے جاتے ہیں, بدھ کو چھٹی ہو جاتی ہے, پھر تھرسڈے فرائیڈے. اچھا سر, تو آپ کا خیال ہے کہ اس سے شاید آپ کے سرکاری میرا ذاتی خیال ہے کہ گورنمنٹ زیادہ ایفیشینٹ ہو جائے گی اگر آپ یہ کر دیں. گورنمنٹ جب آپ کہتے ہیں سر تو آپ کا مطلب صرف کابینہ سے یا جو بیوروکریٹس ہیں ان کا بھی آپ ذکر کریں؟ کابینہ تو 24 گھنٹے کام کرتی ہے. کابینہ تو شہباز صاحب کی کابینہ 24 گھنٹے کام کرتی ہے. نیند کا کوٹا چاہیے اب. ہاں سر, آپ تو ایک دن آپ اناؤنس کرتے ہیں کہ ہم نے پیٹرول جو ہے اس کا استعمال کم کرنا ہے اور اس کے بعد ساری کیبنٹ لاہور چلی جاتی ہے میٹنگ کرنے. کھلا تضاد نہیں ہے؟ نہیں, وہ کچھ لوگ لاہور میں ہی تھے. یہاں سے ہم 4 لوگ گئے تھے, ایک ہی گاڑی میں گئے. یقین کریں میں آپ کو ثبوت بھی مہیا کر دوں گا. سانو کی پتہ یہاں سے مفتاح اسماعیل صاحب, میں, مریم اور زیب اور ڈاکٹر مصدق صاحب ایک گاڑی میں یہاں سے لاہور گئے. نہیں تو سر اس کا مطلب یہ ہے کہ باقی کیبنٹ ممبرز وہ بھی اپنی ذاتی گاڑی میں, وہ بھی حکومت کی گاڑی نہیں تھی. سر بٹ پیٹرول تو ہم باہر سے منگواتے ہیں نا, ڈالرز کی کمی ہے. جی بالکل, میں معذرت چاہتا ہوں, اب نہیں کریں گے لاہور میں میٹنگ. جی سر, آئی ہوپ سو, دیٹس اے پرامس. سر گرینڈ ڈائیلاگ کا پھر ذکر کیا شہباز شریف صاحب نے, تھوڑی سی سیاسی گفتگو بھی. سر گرینڈ ڈائیلاگ کا ذکر کیا شہباز شریف صاحب نے. جب آپ لوگ پاور میں نہیں تھے تو ہمیں ٹروتھ اور ریکنسیلیشن کی آپ گفتگو کرتے تھے, اب آپ پاور میں آگے تو گرینڈ ڈائیلاگ کوئی فرق ہے؟ ہم نے اس وقت بھی کہا ہے, ہم اس وقت بھی کہتے تھے. شہباز صاحب نے پہلی اپنی اسپیچ میں کہا تھا کہ بیٹھیں چارٹر آف اکانومی بنا لیں. پہلی اسپیچ اسمبلی کے اندر. اب تو وہ گرینڈ ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں. اب گرینڈ ڈائیلاگ کی ضرورت آ گئی ہے. غیر معمولی حالات ہیں, میں بھی 10 دفعہ کہہ چکا ہوں. نہیں سر, بٹ واٹس دی ڈفرنس, واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ ٹروتھ اینڈ کنسیلیشن, چارٹر آف اکانومی, نا گرینڈ ڈائیلاگ, are they different concepts or you guys are just using different concepts کیونکہ حالات بدل گئے. اچھا, آج ملک میں غیر معمولی حالات ہیں. اب جس اندازے سے بھی اس کو دیکھ لیں, غیر معمولی حالات ہیں. آپ کی اکانومی کو دیکھ لیں, آپ کی بیرونی تعلقات دیکھ لیں, آپ کی سیکورٹی سچویشن ہے, آپ کی ملک کی سیاست دیکھ لیں, غیر معمولی حالات ہیں. اس کے لیے یہ ہماری رائے ہے. شہباز صاحب, یہ نہ میری ان سے ڈسکشن ہوئی ہے اور بھی لوگوں سے ڈسکشن اس پہ نہیں ہوئی, ہر ایک کی ذاتی رائے ہے کہ ملک کے معاملات کو کیسے بہتر کرنا ہے. اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو بھی ملک کے سیاست میں, حکمرانی میں سٹیک ہولڈرز ہیں, جو عوام کو جواب دیں ہیں, وہ ذرا بیٹھیں ایک ٹیبل پر اور ملک کے حالات کا جائزہ لیں کہ آج ہم کہاں پر بیٹھے ہیں, کہاں کھڑے ہیں. ان کو آگاہی ہو کہ ملک کہاں پر ہے, تاکہ وہ جس طرح بھی اثر انداز ہوتے ہیں ملک کی سیاست معیشت پر, وہ ان حالات کا ان کو علم ہو کہ حالات کتنے سنجیدہ ہیں, تاکہ اس کے مطابق وہ فیصلے کر سکیں. مثلا ہمارے ملک میں الیکشن چوری ہوتے ہیں. اس میں میں اوپنلی کہہ رہا ہوں, جب سے یہ ملک بنا ہے ہر الیکشن میں مداخلت ہوئی ہے. اب آج جو ملک کے حالات ہیں اس میں اس مداخلت کا ایک بڑا عمل دخل ہے, ہم اس کو مانیں یا نہ مانیں. تو ہمیں شاید یہ سبق اب حاصل کرنا ہے کہ الیکشن چوری نہیں ہونے چاہیے, عوام کی رائے کا احترام ہونا چاہیے. دوسری بات یہ ہے, میں یہ چند مثالیں آپ کو دے رہا ہوں, اس سے بڑھ کر ہیں. میں مثلا عدالتوں کے فیصلے ہیں. ہمارے ملک کی سیاست, ہمارے ملک کی معیشت پر بے پناہ اثر ہوتا ہے ان کا. ہمیں ان فیصلوں سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے کہ کیا یہ فیصلے ملک کے حق میں تھے. یہ تو آپ تو سول ملٹری, سوری آپ کی بات کاٹی, بٹ یہ تو صرف پھر سول ملٹری بیلنس کے حوالے سے نا, یہ پولیٹیکل پارٹیز کا تو اس سے کوئی تعلق, مطلب کہ آپ سب تو پھر یو نو شاید یو مائٹ آل بی آن دا سیم پیج and there's one party on the other side. پارٹی دیکھیں, پولیٹیکل پارٹیز تو ان کی جگہ تو پارلیمنٹ ہے نا, نہیں وہ وہاں پہ آ کے ڈسکشن کریں. سٹیک ہولڈر کی بات کریں میں دیکھیں, پولیٹیکل پارٹیز بھی وہاں پر بیٹھ جائیں اگر بیٹھنا چاہتی ہیں, ٹھیک ہے. اگر پولیٹیکل پارٹیز کی بیٹھنے کی جگہ پارلیمان ہوتی ہے, لیکن اس سے باہر بھی سٹیک ہولڈرز ہیں. ہم مانے یا نہ مانے, ہم آنکھیں بند کریں تو اچھی بات ہے.
یہ میں صرف اس لیے کہتا ہوں کہ جو اس ملک میں فیصلے ہوتے ہیں چاہے وہ آئین کے مطابق ہیں یا نہیں ہیں یا کسی کے اختیار میں ہیں یا اسے باہر ہیں، اس کا ملک پر اثر پڑتا ہے، اس کی ملک کی معیشت پر اثر پڑتا ہے. ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے اور اب آج ہمیں حالات کی سنجیدگی کا اندازہ ہونا چاہیے، اور جو بھی کل فیصلے ہوں ہم سب کو اس کی اونرشپ لینی ہوگی. سر الیکشنز چوری ہوئے، آپ نے بالکل صحیح کہا، مداخلت ہوئی، آپ نے بالکل صحیح کہا. جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا ریسنٹلی، کیا پھر اس میں بھی اس طرح کے ایلیمنٹس شامل تھے؟ مجھے تو نظر نہیں آئے. ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا اس میں نہیں تو مطلب کہ سارا کچھ ہوتا رہا مگر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس سڈنلی سب کچھ ٹھیک تھا اس میں؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس میں ہم نے تو کسی سے کچھ نہیں مانگا، جو اتحادی تھے وہی ناراض تھے. آئین کے اندر ہوا، سب کے سامنے ہوا، ڈکی چھپی بات نہیں ہے. سو پہلے غلط ہوتا رہا، یہ ٹھیک تھا. الیکشن آپ کے سامنے چوری ہوئے ہیں، پورے پاکستان کے الیکشن چوری ہوئے ہیں. حکومت ایک ہائیبریڈ سسٹم بنا، میں یہ کہہ رہا ہوں نا، ہم نے ایکسپیریمنٹ کی ہے نا، ہم نے ہائیبریڈ نظام بنایا اوپنلی. سر وہ اگلے جن کو نکالا نا اس ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے، وہ بھی تو وہی الزام لگاتے ہیں جو آپ الیکشن چوری پہ لگاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ قوتیں تھیں انہوں نے ان کی حکومت کو گھر بھیجا. وہ یہ مانتے ہیں چوری شدہ الیکشن میں آئے تھے، وہ یہ مانتے ہیں کہ ہم سلیکٹڈ تھے، وہ یہ مانتے ہیں کہ ہم نے ہائیبریڈ نظام چلایا. سر وہ تو یہ نہیں مانیں گے نا، جیسے آپ نہیں مانتے کہ 90 کا الیکشن چوری ہوا تھا، پی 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 کہتی ہے 90 کا چوری ہوا. میں آج بھی کہتا ہوں سارے الیکشن مداخلت ہوئی ہے. تو وہی تو بات ہے نا سر. اچھا چلے چھوڑ دیا تو پھر آپ کے خیال میں شہباز شریف صاحب بھی یہی بات کریں جو آپ کریں؟ وہ تو پتہ نہیں صحت ایجوکیشن اور اکانومی کا انہوں نے ذکر کیا. یہ اس کا ایک پہلو ہے کہ آپ ایک پالیسی، آپ کا زیادہ گرینڈ ڈائیلاگ ہے، ان کا اس کا ایک حصہ ہے. وہ بھی اسی چیز کی بات کر رہے ہیں، لیکن وہ اس کے ڈیٹیل میں بتا رہے ہیں کہ ایسی چیزیں ہوں جیسے آج جو میٹنگ ہوئی ہے اکانومی کے اوپر، اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ اسٹیبلٹی آف پالیسی ہونی چاہیے. جب انویسٹر آتا ہے وہ یہ دیکھتا ہے ایک حکومت فیصلہ کرتی ہے، ایگریمنٹ سائن کرتی ہے، اگلی آدمی کو کہتی ہے سب چور تھے، اور جو انویسٹ کرتا ہے اس کو بھی اندر کر دیتے ہیں، اس میں بھی مقدمے بنا دیتے ہیں. اس کی بھی حد تک ہوتی ہے. 4 سال پتہ چلتا ہے کہ وہی جو معاہدے تھے وہی ملک کو بچا رہے ہیں. تو یہی بات وہاں پر ہوئی ہے کہ بھائی آپ معیشت کو سیاست مت بنائیں. جو حکومت ایک فیصلہ کرتی ہے، اچھا ہے برا ہے، ملک کا فیصلہ ہے. سر تو پھر جب آپ، ویسے تو عمران خان صاحب نے بھی یہ سب غلطیاں کی، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں کی، بٹ جب اب آج آپ عمران خان، یہ میری بات نہیں ہے، آج بات ملک کی ہے. آئی نو سر ملک کی ہے نا، تو وہی تو کہہ رہی ہوں نا کہ اگر آپ نے بہت اچھی باتیں آپ کر رہے ہیں، بٹ جب ساتھ ساتھ آپ کی حکومت کہے گی کہ فتنہ ہے، فتنے کو ختم کرنا ہے، تو پھر بھی بیک ٹو دا سیم پرابلم. سب ایک دوسرے کو آپ لوگ جب خود نہیں لیجیٹمیٹ پلیئر سمجھیں گے تو کیسے یہ مسئلہ حل ہوگا؟ وہ آپ کو ختم کرنا چاہتے ہیں، آپ ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں. پسند کریں گے، بیٹھنا پڑے گا. آج چوائسز نہیں ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں. اس لیے بڑا بھائی پرائم منسٹر ہوتا ہے، حکومت ہوتی ہے، انہوں نے ہاتھ بڑھایا ہے. اب اس کو وہ کیا شکل دیتے ہیں یہ ان کا کام ہے. اور میں پھر یہ گزارش کروں گا کہ یہ ڈائیلاگ صرف سیاسی جماعتوں کے اندر نہیں ہے. سیاسی جماعتوں کے ڈائیلاگ کی جگہ پارلیمان ہے. اب اس سے باہر آپ جا رہے ہیں، آپ کے پاس NSC کا فورم ہے، اس کو بڑھائیں، صدر کو بنائیں. میں حقیقت سے کہتا ہوں، میں کچھ تجربے کا بینیفٹ دے دیں، صدر کو بھی وہاں بیٹھنا پڑے گا، وہاں چیف منسٹر کو بھی بیٹھنا پڑے گا، سینٹ کا چیئرمین ہو، اسپیکر ہو، جوڈیشری کے لوگ ہوں، فوج کے لوگ ہوں، انٹیلیجنس کے ادارے وہ آلریڈی ہوتے ہیں، سول سیٹ اپ ہو، پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے ہوں. ذرا ملک کے حالات سے آگاہی حاصل کر لیں کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں. اس کے بعد فیصلہ کر لیں کہ ہم نے سیاست کرنی ہے، ہم نے ایک دوسرے کی جڑیں کاٹنی ہے، ایک دوسرے کو کے اندر کرنا ہے، یا ہم نے ملک چلانا ہے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے بریک کو، جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو لوڈ شیڈنگ اس وقت صورتحال کیا ہے اس کی ملک بھر میں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے ملک بھر میں جو اس وقت جاری لوڈ شیڈنگ ہے اس کے دورانیے اور اس کے حوالے سے کیا صورتحال ہے. حکومت کی طرف سے جو وزیر اطلاعات ہے مریم اورنگزیب صاحبہ، انہوں نے یہ کہا کہ جو شارٹ فال ہے بجلی کا وہ 2800 میگا واٹ ہے، مگر میڈیا ذرائع سے جو نمبر سامنے آ رہا ہے وہ کافی مختلف ہے. کہا جا رہا ہے کہ 4600 میگا واٹ کا جو شارٹ فال ہے
वो इस वक्त मौजूद है सिस्टम में। इसके साथ साथ हुकूमत की तरफ से ये दावा भी सामने आया है कि वो अब जो लोड शेडिंग का दौरानिया है उसको आज से उन्होंने 3.5 घंटे पर फिक्स कर दिया है, यानी कि जहां भी लोड शेडिंग होगी 3.5 घंटे से वो ज़्यादा नहीं होगी। मगर जो इतलात हैं इस वक्त जो मुल्क के मुख्तलिफ कोनों से आ रही हैं वो इससे मुख्तलिफ हैं। ये भी कहा जा रहा है कि हुकूमत इस वक्त और भी जो तरीक़े हैं एनर्जी कंजर्वेशन के उस हवाले से भी गुफ्तगू कर रही है, ब्रेनस्टॉर्मिंग कर रही है। एक कमेटी बना दी गई है जो मार्केट्स के औकात को भी देखेगी। इस सारे मामले पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर शिरानी साहब, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद। वेलकम टू द शो ताहिर साहब। जी ताहिर साहब, हुकूमत की तरफ से तो बहुत से दावे आ रहे हैं, शॉर्टफॉल के बारे में भी वो कह रहे हैं कि 3000 से कम है, वो कह रहे हैं आज से 3.5 घंटे से ज़्यादा लोड शेडिंग नहीं होगी मुल्क में। मगर क्या ऑन द ग्राउंड सिचुएशन आपके ख्याल में क्या है? देखिए, इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अप्रैल के एंड में ये भी अनाउंसमेंट की थी कि 1 मई से लोड शेडिंग ख़त्म हो जाएगी, लेकिन उसके बाद लोड शेडिंग ख़त्म होने के बजाय मज़ीद बढ़ गई। शहरी जो है वो न सिर्फ महंगी बिजली ख़रीद रहे हैं बल्कि घंटों तवील लोड शेडिंग का भी वो अज़ाब झेल रहे हैं। अब मुख्तलिफ़ शहरों में 12 घंटे तक और देहात में 16 घंटे तक की लोड शेडिंग हो रही है, जिसमें एलानिया भी है, गैर एलानिया भी लोड शेडिंग में शामिल है। और इसके साथ अगर हम देखें तो शॉर्टफॉल 6,500, 7,000, 7,500 मेगावाट तक पहुंच जाता है। लेकिन हुकूमती जो क्योंकि वो सप्रेस्ड डिमांड शो करते हैं कि डिमांड हमारी इतनी है, वो जो लोड शेडिंग को निकाल के उसके मुताबिक वो अपनी कम बताते हैं कि लोड शेडिंग बहुत कम हो रही है। इसमें लोड शेडिंग की वजूहात भी कई हैं, कुछ गुज़श्ता हुकूमत के दौर से भी चले आ रहे हैं, कुछ इंटरनेशनली भी हैं। एक तो सर्कुलर डेट हमारा 2,500 अरब रुपए तक पहुंच चुका है, जो 1148 अरब रुपए था पीटीआई हुकूमत के आगाज़ में, तो यानी उसमें तकरीबन 1300 अरब रुपए का उसमें इजाफा हुआ है। हमारी रिकवरीज कम हैं, हम सर्कुलर डेट बढ़ रहा है। जो इसके साथ जो बिजली की कीमतें कुछ पेंडिंग थी वो पास ऑन नहीं हुई, उसकी वजह से भी सर्कुलर डेट बढ़ा है। दूसरा, जो बिजली तकसीमकार कंपनियां हैं उनकी जो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, मिसमैनेजमेंट है उनकी, वो आम शहरी जो हैं उनसे वो जो कोताही है उनकी अपनी वो उनसे निकाला जाती है और उन पर लोड शेडिंग की जाती है। बिजली हमारे पास जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है जनरेशन की वो तकरीबन 40,000 मेगावाट है, लेकिन जो इस वक्त जो सप्लाई है बिजली की वो 19,000 साढ़े 19,000 मेगावाट के दरमियान रहती है। इसमें काफ़ी तो इस वक्त जो प्रोडक्शन कॉस्ट है उसकी वजह से भी ये फैसला किया गया है, क्योंकि ऑब्वियसली तेल तो हमने इंटरनेशनल मार्केट से ख़रीदना है, वो महंगा बहुत है, उसके लिए हमारे पास डॉलर्स नहीं है। तो कुछ ना कुछ तो ये स्ट्रेटेजिकली भी किया जा रहा है कि हम इतना तेल खरीद ही नहीं रहे जितना शायद हमें डिमांड हो बिजली की। जी बिल्कुल, इसमें एक तो जब मौजूदा हुकूमत आई थी तो उन्होंने ये भी दावा किया था कि तकरीबन 7,000 मेगावाट के जो पावर प्लांट्स हैं वो बंद पड़े हैं। उसमें एक जो फ्यूल की अदम दस्तयाबी थी, इसके साथ जो मेंटेनेंस के कुछ इश्यूज़ थे, और इंटरनेशनली जो कोल के प्राइसेस हैं वो बढ़ी हैं, और इसके साथ जो क्योंकि महंगी बिजली पैदा होगी उसके बाद, और अगर आपके पास जो बिजली अवेलेबल है इसके साथ जो हाइडल है, पानी की कमी है, उसकी वजह से हाइडल की जो जनरेशन है वो भी इफेक्ट हुई है। तो मिला के कुछ पावर प्लांट्स बंद हैं, कुछ मेंटेनेंस के इश्यूज़ हैं, कुछ फ्यूल दस्तयाब न होने की वजह से भी पावर प्लांट्स बंद है। यानी जो हमारी डिमांड 27,000 साढ़े 26,000 मेगावाट होती है तो उसकी हम जो सप्लाई होती है 19,000 20,000 मेगावाट तक, इससे ज़्यादा हम सप्लाई नहीं कर पा रहे, उसकी ये वजूहात हैं। अब बीच में इन्होंने कहा है कि 3.5 घंटे तक हम लोड शेडिंग लाएंगे, 1-2 दिन से ये बातें चल रही हैं, लेकिन अभी तक इम्प्लीमेंट ये चीज़ नहीं हुई। बताएं कि जो हुकूमत का दावा है कि उन्होंने 3.5 घंटे करनी है, आपकी क्या इतलात हैं, क्या वो सचमुच ये मैनेज कर पाएंगे? क्या इतनी प्रोडक्शन है सबके, जो भी मसाइल है ऑब्वियसली बहुत आपने तफसील से जिक्र किए, पर क्या आपको लगता है कि ये 3.5 घंटे पे लोड शेडिंग ला सकेंगे? कुछ इलाकों तक तो कुछ शहरों में हो सकता है लोड शेडिंग 3, साढ़े 3, 4 घंटे तक वो ले आएँ, लेकिन जो बेशतर शहर होंगे और देहात होंगे वहाँ पे ये बहुत मुश्किल है कि हुकूमत ये मैनेज कर पाएगी, क्योंकि हुकूमत को जो ऐलान है और दावा है वो अपनी जगह, वो पिछले महीने भी दावा किया था, ऐलान भी किया था कि 1 मई से लोड शेडिंग 0 हो जाए। उसके बाद लोड शेडिंग 0 तो नहीं हुई, बल्कि जितनी लोड शेडिंग अप्रैल के एंड या मई के आगाज़ में हो रही थी उससे ज़्यादा हो गई लोड शेडिंग कम होने के बजाय। कहीं ये तो नहीं सोच रहे कि आगे क्योंकि बारिशें शुरू हो जाएंगी तो खुद ही डिमांड कम हो जाएगी, तो इसलिए कह दें कि हम लोड शेडिंग कम कर लेंगे? बिल्कुल, ये अब हुकूमत को ये चाहिए कि वो बजाय अपनी मैनेजमेंट बेहतर करने के या अपनी रिकवरीज बेहतर करने के या पिछली हुकूमतों पर मलबा डालने के, वो अब बारिशों के लिए दुआएं करें कि बारिशें होते रहें ताकि उनकी जो लोड शेडिंग का इशू है वो कम हो। इनसे तो हो नहीं पा रहा, तो अब यही हो सकता है कि दुआ पे आ जाए हम सब करने, फिर हम भी दुआ कर सकते हैं, डिमांड कम हो जाए। हाँ। बिजली की सप्लाई तो ही नहीं बढ़ा पा रहे, डिमांड कम हो जाए ताकि लोग जो एसी के बजाय पंखे पे आ जाएं
اور اس کے بعد شاید اس میں کچھ عوام کو ریلیف مل جائے. لیکن اس کے ساتھ اب بجلی قیمتیں مزید بڑھیں گی. IMF کی کنڈیشن کے تحت بجلی مزید مہنگی ہونی ہے. ابھی نیپرا نے تو فیصلہ دے دیا فیڈرل گورنمنٹ کو, انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کتنا وہ بڑھانا ہے اور فیزز میں بڑھانا ہے, یک مشت بڑھانا ہے. تو ابھی تو فیصلہ حکومت نے کرنا ہے. بجلی مہنگی ہوگی, افورڈیبلٹی نہیں ہوگی, اور جو سپلائی ہے اس میں بہتری کے امکانات بہت کم ہے. اگر تھوڑا معمولی بہتر ہو بھی جائے وہ الگ بات ہے, لیکن اس کے باوجود یہ صورتحال بہتر نہیں ہونے والی اور یہ مزید گھمبیر ہوگی. اور اس میں ایسا ہے کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ مزید بڑھ رہا ہے اور لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے, اور اس کے ساتھ جو ریکوریز ہیں, چوری ہے, جو ان کی اپنی مس مینجمنٹ ہے, گورننس ہے, وہ بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. we'll be back tomorrow at the same time. ہر پیر سے جمعے اپنا پسندیدہ شو نیوز وائز یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل چینل پر آئیں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں, بیل آئیکن کو پریس کریں.